ذکر حیدر چھیڑ دیتے ہیں جو ہمیں شیخ جی، آپ کا چہرہ اتر جاتا ہے ہم کو دیکھ کر۔ ذکر حیدر چھیڑ دیتے ہیں جو ہمیں شیخ جی، آپ کا چہرہ اتر جاتا ہے ہم کو دیکھ کر۔ آپ بدعت کا نہ دیں فتویٰ علم پر کس لیے، منظر خیبر ابھرتا ہے علم کو دیکھ کر۔ آپ بدعت کا نہ دیں فتویٰ علم پر کس لیے، آپ بدعت کا نہ دیں فتویٰ علم پر کس لیے، منظر خیبر ابھرتا ہے علم کو دیکھ کر، منظر خیبر ابھرتا ہے علم کو دیکھ کر۔ اور بولا خیبر میں پرچم اسلام، بن علی میری شان ادھوری ہے۔ بولا خیبر میں پرچم اسلام، بن علی میری شان ادھوری ہے، اور میں علم ہوں مجھے اٹھانے کو مرد ہونا بہت ضروری ہے۔ میں علم ہوں مجھے اٹھانے کو۔ بولا خیبر میں پرچم اسلام، بن علی میری شان ادھوری ہے، میں علم ہوں مجھے اٹھانے کو مرد ہونا بہت ضروری ہے۔ بس ایک مطلب دوسرے مدار مالے کے، گو تھا برگشتہ زمانہ زینب و عباس سے، گو تھا برگشتہ زمانہ زینب و عباس سے، شاہ کا دامن نہ چھوٹا زینب و عباس سے۔ گو تھا برگشتہ زمانہ زینب و عباس سے، شاہ کا دامن نہ چھوٹا زینب و عباس سے، اور تھیں حصار مرضی سرور میں دونوں طاقتیں، تھیں حصار مرضی سرور میں دونوں طاقتیں، ورنہ کیا ممکن نہیں تھا زینب و عباس سے۔ تھیں حصار زینب، تھیں حصار مرضی سرور میں دونوں طاقتیں، ورنہ کیا ممکن نہیں تھا زینب و عباس سے، اور جتنے چاہے لے لے امتحاں پروردگار، اور جتنے چاہے لے لے امتحاں پروردگار، ترک اولا بھی نہ ہوگا زینب و عباس سے۔ اور جتنے چاہے لے لے امتحاں پروردگار، اور جتنے چاہے لے لے امتحاں پروردگار، ترک اولا بھی نہ ہوگا زینب و عباس سے۔ میں بہت ہی ادب و احترام کے ساتھ درخواست کر رہا ہوں نہا خانِ کربلا شاعر اہل بیت جناب فرید مصطفیٰ صاحب کی خدمت میں تشریف لائیں اور نہا